जी तो दोस्तों, अहमद नोमान सादिक आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम उन मेजर चेंजेस के बारे में बात करेंगे जो हाल ही में टीएफएल यानी ट्रांसपोर्ट फॉर लंदन ने अनाउंस की हैं। ये ज्यादातर चेंजेस बुनियादी तौर पर उन लोगों के लिए होंगी जो लंदन में पीसीओ या पीएचवी या मिनी कैब लाइसेंस हासिल करने के ख्वाहिशमंद हैं, यानी कि वो पीसीओ के लाइसेंस हासिल करने के लिए न्यू एप्लीकेंट हैं। ये ज्यादातर चेंजेस उनके लिए हैं, मगर याद रखें कि कुछ चेंजेस ऐसी भी हैं जो उन लोगों के लिए हैं जिनके पास पहले ही पीसीओ लाइसेंस मौजूद है और उन्होंने अब रिन्यू करवाना है, या जब भी वो रिन्यू करवाएंगे उनको मजीद कुछ रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना होगा। लिहाजा इस प्रेजेंटेशन को आप ध्यान से और तवज्जो से देखें भी और सुने भी, आपको बहुत फायदा यकीनन होगा। ये प्रेजेंटेशन बुनियादी तौर पर जो लिखी हुई होगी वो इंग्लिश में होगी, मगर इसको मैं एक्सप्लेन उर्दू में करूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि ये चेंजेस जो हैं ये 1 अक्टूबर 2021 से इनका इत्तलाक होगा, यानी 1 अक्टूबर 2021 से ये तमाम जो चेंजेस हैं ये लागू होंगी। इनमें से कुछ जो हैं वो न्यू एप्लीकेंट्स के लिए और कुछ रिन्यूअल के लिए होंगी। हम इसको आगे जाके बारी बारी डिस्कस करेंगे। देखें इसमें जो मेजर या की चेंजेस हैं वो क्या हैं। पहली जो बड़ी चेंज है वो ये है कि एक इंट्रोड्यूस करवाया गया है एक नया कोर्स जिसको हम कहते हैं कि सेफ्टी, इक्वालिटी एंड रेगुलरिटी अंडरस्टैंडिंग। ये कोर्स है, इसको सीरू के नाम से याद किया जाएगा और ये अब मस्ट कर दिया उन्होंने, और ये नए एप्लीकेंट्स के लिए भी लाजमी है और जो रिन्यू करवाएंगे जितने भी लोग हैं उन सब के लिए ये जरूरी उन्होंने कर दिया है। इस बात को आपने याद रखना है, लेकिन इसकी तफसील कि ये कब देना होगा एग्जाम, इसमें कोई ट्रांजिशन पीरियड है, ये इस पे हम तफसील से बात करेंगे। पहले मैं आपको बता रहा हूं कि बुनियादी तौर पर चेंजेस कितनी की हैं। एक चेंज तो मैंने आपको बता दी। दूसरी चेंज ये है कि पहले भी इंग्लिश लैंग्वेज के हवाले से ELR जिसको कहते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट के हवाले से पहले भी ये शर्त मौजूद थी कि जो लोग पीसीओ ड्राइवर के हवाले से लाइसेंस लेना चाहते हैं उनकी इंग्लिश एक खास लेवल की होनी चाहिए, मगर इस हवाले से वो ELR का लेवल चेक करने के हवाले से अब कुछ चेंजेस की गई हैं और वो भी बड़ी चेंजेस हैं। उनके बारे में आपको मजीद यहां पे आगे चलकर मैं बताऊंगा। तो अभी मैंने दो चेंजेस की बात की हैं, एक लैंग्वेज के हवाले से जो है ना उसका को असेस करने के हवाले से तरीकाकार तब्दील कर दिया गया है, दूसरा नया कोर्स इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है जिसका नाम सीरू है जो सबके लिए लाजमी होगा। तीसरी बात यह है कि एक ऑनलाइन सेफ गार्डिंग अवेयरनेस कोर्स भी इंट्रोड्यूस करवाया गया है, जो छोटा सा कोर्स है। इसको भी मैं थोड़ा सा आपको दिखाऊंगा भी, बताऊंगा भी, लेकिन इसके ये जो है ये कोर्स बिल्कुल फ्री है। अगर ये कोर्स उन्होंने सबको रेकमेंड किया है कि ये लाजमी इसको ऑनलाइन देखें, और अगर ये आपने
دیکھ لیا اور اس کورس کو گھر میں بیٹھ کر خود ہی آپ نے کر لیا تو وہ جو سیرو ہے اس کو بھی کرنے میں آسانی ہوگی. جو آخری چینج ہے وہ ٹوپوگرافیکل جو ٹیسٹ ہوتا ہے اس کے حوالے سے صرف اتنی سی چینج ہے کہ اس کے اب انہوں نے جو ٹیسٹنگ سینٹرز ہیں وہ تبدیل کر دیے گئے ہیں اور کچھ فی میں بھی تبدیلی کی ہے. آئیے اس کو ہم اب تفصیل سے دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ہم بات کریں گے سیرو پر کہ سیرو کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ بنیادی طور پر انڈرسٹینڈنگ ہے سیفٹی، ایکویلٹی اینڈ ریگولیرٹی کی. ٹھیک ہے، اور یہ بنیادی طور پر پبلک سیفٹی کے لیے ہے. اور دوسری بات تاکہ یہ جو پیسنجرز کو ایک اچھی کسٹمر سروس ملے، ان دو چیزوں کو بنیادی طور پر بیس بنا کر انہوں نے یہ کورس انٹروڈیوس کیا ہے تاکہ لوگوں کو اچھی سروس ملے اور تمام لوگ جو ہیں وہ محفوظ رہیں. اچھا، یہ جو بات ہے یہ یعنی 1 ستمبر 2021 سے یہ ریکوائرمنٹس میں پھر بتا رہا ہوں، پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ اپلائی ہو جائیں گی، لاگو ہو جائیں گی اور یہ سب پر لاگو ہوں گی. ٹھیک ہے، رینیول کے لیے بھی ہوں گی اور نئے لوگوں کے لیے بھی ہوں گی. اب یہ اسیسمنٹ ہے کیا چیز؟ اسیسمنٹ کا مطلب کہ ایگزام، یہ جو ایگزام ہوگا اس میں کویسچنز کن ایریاز میں سے ہوں گے. اس میں پھر میں بتا رہا ہوں کہ نمبر 3 ایریاز ہیں. ایک ہے سیفٹی یعنی حفاظت، دوسری ہے ایکویلٹی کہ سب لوگ برابر ہیں، اور تیسرا ہے ریگولیرٹی یعنی رولز اینڈ ریگولیشنز کے حوالے سے جو باتیں ہیں وہ آپ کو سمجھ آنی چاہیے. یعنی ان سب کی انڈرسٹینڈنگ، یہ 3 چیزیں ہیں یعنی سیفٹی، ایکویلٹی اور ریگولیرٹی کی انڈرسٹینڈنگ کی بات ہوگی اس کورس میں. اچھا، اس میں جتنے بھی کویسچنز ہوں گے وہ اس کے لیے انہوں نے ایک آن لائن بک دے دی ہے آپ کو، جس کو ہم PHV ڈرائیور ہینڈ بک کہتے ہیں. تو یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ ہینڈ بک آن لائن اویلیبل ہے اور ساتھ ہی ایک آن لائن اسیسمنٹ گائیڈ بھی ہے. اگر ان دونوں کو آپ پڑھ لیں اور اس پر تھوڑا سا ٹائم سپینڈ کریں تو کوئی وجہ نہیں کہ سیرو جو ہے وہ ایگزام اس کا آپ کلیئر نہ کر سکیں. ٹھیک ہے، اور اس میں میں پھر یہ نیچے یہی لکھا ہے کہ جو ہینڈ بک ہے اور آن لائن اسیسمنٹ جو ہے یہ بہت ضروری ہے. اس کو آپ کریں گے تو سیرو اسیسمنٹ جو ہے وہ آپ کے لیے آسانی ہوگی. مگر اس کو ہم لوگ یہاں خود بھی کچھ 1 یا 2 ویک کے اندر اس کے کچھ موک ٹیسٹ جو ہیں وہ باقاعدہ تیار کریں گے. اگر ان ٹیسٹ کے ذریعے آپ لوگ پریکٹس کریں تو آپ کو سیرو جو ٹیسٹ ہے وہ دینے میں اور پاس کرنے میں بہت آسانی ہوگی. یاد رکھ لیں کہ یہ پاس کرنا بہت ضروری ہے اور اس میں ایک دفعہ فیل ہو سکتا ہے، دوسری دفعہ بس 2 دفعہ میکسیمم 2 چانسز ہیں ان کو پاس کرنے کے لیے. اچھا، پھر اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ جو سیرو اسیسمنٹ ہے وہ TFL جو ڈرائیور اسیسمنٹ سینٹر ہے وہاں پہ ہی ہوگی اور TFL سٹاف کی نگرانی میں ہوگی. ٹھیک ہے، اور یہ کمپیوٹر بیسڈ ہوگی. ٹھیک ہے، یہ کاغذ پہ آپ کا ایگزام نہیں ہونا، کمپیوٹر پہ ہونا ہے اور اس کے لیے تھوڑے بہت آپ کو ماؤس کی موومنٹ جو ہے وہ لازمی ہے، وہ آپ کو آنا چاہیے. تھوڑا بہت ماؤس کو موو کرنا آپ کو آنا چاہیے کیونکہ ٹک کرنا ہوگا کہ یہ آپشنز دی گئی ہیں، آنسرز یہ ہیں، ان میں سے کون سا ٹھیک ہے، آپ کو ٹک کرنا ہوگا. تو یہ لازمی ہے کہ آپ کو ماؤس کا استعمال آتا ہو. ٹھیک ہے، اور اس میں یہ آپ کو باقاعدہ وہ خود انفارم کریں گے ہر ایک کو کہ یہ آپ کا ایگزام کب ہونا. جب آپ اپلیکیشن دیں گے تو وہ آپ کو خود بتائیں گے، خود ڈیٹ دیں گے کہ یہ آپ کا ایگزام کب ہوگا.
जिन्होंने रिन्यू करवाना है उनको, उनके साथ भी वो जब वो रिन्यूअल एप्लीकेशन जाएगी तो वो डेट्स वगैरह, टाइम जो है, फॉर्मेट जो है, वो सारा खुद आपको या तो खत लिखेंगे और या फिर ये है कि आपको ईमेल करेंगे। अगली जो बात है वो ये है कि असेसमेंट जो है विल बी गिवन टाइम, हर एक को टाइम बाकायदा कुछ दिया जाएगा। यानी ये नहीं है कि अब चूंकि अभी नई नई बात है तो ये नहीं है कि जो लोग अभी अप्लाई करेंगे उनको फौरन जो है वो टेस्ट के लिए कह दिया जाएगा। उनकी प्रिपरेशन के लिए उनको बाकायदा अभी टाइम दिया जाएगा और कुछ देर के बाद जो है उनको कहा जाएगा कि आप एग्जाम दें। और इसमें फिर मैं बता रहा हूं कि सिर्फ एक रीसिट है, यानी एक दफा दोबारा आप एग्जाम दे सकते हैं, इससे ज्यादा आपके पास कोई चांस नहीं है। और इसके लिए कोई एग्जेम्पशंस भी नहीं है, ये नहीं है ये सब के लिए लाजमी है, कोई भी एग्जेम्पशन इसमें मौजूद नहीं है। हाँ, अलबत्ता किसी को कोई मेडिकल प्रॉब्लम है तो उसके लिए, मसलन डिसलेक्सिया है तो उसके लिए अलग से अरेंजमेंट की जाएंगी, मगर कोई एग्जेम्प्ट नहीं है इस टेस्ट से, ये बात आपने याद रखनी है। इसके लिए एक और बात याद रखें कि खा न्यू एप्लीकेशन है या रिन्यूअल है तो अभी इसके लिए ट्रांजिशनल अरेंजमेंट की गई हैं। 1 अक्टूबर 2021 से लेकर 31 मार्च 2023 तक ट्रांजिशनल अरेंजमेंट्स की गई हैं। ये क्या है इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। इसमें यह है कि अगर आपने बाकी सारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं लाइसेंस लेने की वो अगर सारी पूरी कर दी हैं तो आपको लाइसेंस इशू कर दिया जाएगा, ठीक है, लेकिन आपको टाइम दिया जाएगा प्रेपरेशन के लिए, सीरू के लिए, और आपको टीएफएल खुद कांटेक्ट करेगा कि इस डेट को, इस टाइम को आपने आके ये टेस्ट देना है। उसमें यह है कि ये मैंने आपको बताया कि टाइम और डेट वो देंगे और जब बुकिंग कंफर्म हो जाएगी फिर ही आपने टेस्ट देना है। मगर लाइसेंस 2023 तक जो मैंने आपको डेट दी है, फिर देखें कि वो जो डेट दी थी वो 31 मार्च 2023 तक जो है वो, इस दौरान अगर कोई आप न्यू एप्लीकेशन देंगे तो सीरू के बगैर ही आपको लाइसेंस इशू कर दिया जाएगा। लेकिन 31 मार्च 2023 तक आपने वो टेस्ट जो है वो लाजमी पास करना है, लेकिन अपनी मर्जी से नहीं। टीएफएल आपसे राब्ता करेगा कि ये टेस्ट देना है, वो कुछ अरसे के बाद, जाहिर है आपको टाइम कुछ दे देगा, लेकिन कुछ अरसे के बाद वो जब टाइम देगा तो टेस्ट देना लाजमी है। ये बात आपने याद रखनी है। उसके बाद आप ये भी याद रख लें कि बहुत ही कोई एक्सेप्शनल केसेस हैं तो वो, और आप वहां पे अटेंड नहीं कर सके तो आप उनको बाकायदा बताएं कि आप नहीं कर सकते ये टेस्ट अटेंड, तो फिर वो आपको रीस्केड्यूल करेंगे, लेकिन इससे छुट्टी नहीं मिल सकती, ये लाजमी करना है। और अगर वैलिड जस्टिफिकेशन के बगैर आपने कोई टेस्ट ना दिया तो आपको जो पहले से उन्होंने वो लाइसेंस दिया होगा वो उसको रिवोक या खत्म कर सकते हैं। ये बात याद रखनी है, क्योंकि उन्होंने पहले ही आपको सीरू के बगैर ही अभी देंगे 2023 तक, 31 मार्च 2023 तक, लेकिन अगर आपने टेस्ट किसी वजह से ना दिया उनकी डेट्स पर और कोई वजह भी, वैलिड वजह ना बताई, तो वो आपका जो लाइसेंस है उसको कैंसिल कर सकते हैं। लेकिन ये बात याद रख लें कि अप्रैल 2023 के बाद जो ट्रांजिशनल अरेंजमेंट्स हैं वो बिल्कुल खत्म कर दी जाएंगी। उसके बाद तमाम रिक्वायरमेंट्स आपको पूरी करनी पड़ेंगी, सीरू का असेसमेंट भी करना पड़ेगा। सारा कुछ जब तक आप कंप्लीट नहीं करेंगे आपको लाइसेंस जारी नहीं किया जाएगा। मैंने फिर बता रहा हूं कि 31 मार्च 2023 से पहले अगर अप्लाई करेंगे तो सीरू के बगैर ही वो आपको लाइसेंस इशू जरूर कर देंगे, मगर आपको टेस्ट फिर भी देना लाजमी है। लेकिन यकम
अप्रैल 2023 के बाद सारी अरेंजमेंट्स आपको और सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी तरह आपको पूरा करना पड़ेंगी। इसके बाद एक और बात उन्होंने ये कही हुई है कि अगर किसी वजह से कोई सिग्निफिकेंट चेंज होती है रेगुलरिटी लैंडस्केप में, कोई रूल्स बदलते हैं, बड़ी चेंजेस आती हैं, तो वैसे तो ये सीरू का टेस्ट आपने एक ही दफा देना है, लेकिन आपसे उस सूरत में दोबारा भी ले सकते हैं अगर कोई रेगुलरिटी लैंडस्केप में मेजर चेंजेस आती हैं। तो ये बात भी आपने याद रखनी है, अदरवाइज ये टेस्ट आपने सिर्फ एक दफा ही देना है। उसके बाद सीरू असेसमेंट की जो कास्ट है वो 36 पाउंड होगी, और अगर दोबारा आपने ये यानी रीसिट होना है तो फिर आपके जो इसकी कास्ट है वो 16 पाउंड है, और फिर मैंने बताया कि एक ही रीसिट का चांस है। ये बात हमने सीरू के हवाले से की। अब हम बात करेंगे जो एग्जिस्टिंग इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट्स हैं उनमें उनके हवाले से क्या चेंजेस आई हैं। तो स्टेप बाय स्टेप हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो असल में उन्होंने ये जो इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट जिसको ELR कहा जाता है, इसमें क्या चेंजेस की हैं। असल में ये चेंजेस हैं द चेंजेस टू द वे इन विच TFL असेस ए PHV ड्राइवर्स एबिलिटी टू मीट इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट, उसका तरीकाकार तब्दील किया है। और उसमें असल में वो चाहते हैं कि आप इस पोजीशन में होने चाहिए कि आप डिमॉन्स्ट्रेट कर सकें कि आपकी स्पीकिंग पावर भी ठीक है, लिसनिंग पावर भी ठीक है, रीडिंग और राइटिंग इंग्लिश में वो भी ठीक है, और उसका एक अप्रोप्रिएट लेवल होना चाहिए। अगर ये है तो यही है बुनियादी तौर पर इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट, यानी रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग एक खास लेवल की आपको आनी चाहिए। उसके बारे में, लेवल के बारे में मैं थोड़ी देर बाद बताता हूं आपको। अच्छा, उसमें यह बुनियादी तौर पर क्यों किया गया कि उसमें यह है कि यह भी पब्लिक सेफ्टी के लिए यह किया गया है कि, और इसमें बुनियादी तौर पर बच्चों के हवाले से या वो लोग जिनको आसानी से नुकसान पहुंचाया जा सकता है किसी वजह से, कि वो आपकी बात ही नहीं समझ रहे, ठीक है, आपकी इंग्लिश लैंग्वेज ना आने की वजह से वो आपकी बात नहीं समझ पा रहे, बच्चे या वो कमजोर लोग या जो डिसेबल लोग हो सकते हैं, बुनियादी तौर पर उनके लिए, लेकिन वाइडर पब्लिक के लिए भी ये है, बेसिकली सेफ्टी के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए कि ये चीजें आपको उनके साथ कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए। आपकी बात आपके साथ उन्होंने सफर करना है तो आपकी बात तो वो समझ सके ना, तो ये है इसका बुनियादी मकसद। फिर इसमें यह है कि अगर कोई भी जो एप्लीकेंट है जिसने 30 सितंबर 2021 से पहले जिसने अप्लाई किया था, वो जो पुरानी कंडीशंस हैं उनके मुताबिक इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट वही है। वो क्या थी वो आप लोग चूंकि पहले ही जानते हैं कि या तो ये था उसमें कि आपके पास कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि इनकी जो इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट का एक मयार है उस पर पूरा उतरता हो, या फिर इनके अपने मुकर्रर करदा जो सेंटर्स हैं उनसे आपने एक सर्टिफिकेट लिया हो। ये थी 30 सितंबर 2021 तक की बात, ठीक है। लेकिन जो न्यू अप्रोच है वो चेंज हो गई है। वो क्या है, यानी फ्रॉम 1 अक्टूबर 2021 वो जो तरीकाकार है वो सारा न्यू और एग्जिस्टिंग PHV लाइसेंसी सब के लिए वो चेंज कर दिया गया है। यानी एग्जिस्टिंग इसलिए कि अभी कुछ लोगों ने 30 सितंबर तक जो रिक्वायरमेंट्स उनको कहा गया था कि पूरी करें वो नहीं की, तो अब उनके साथ क्या सलूक होगा वो सारा कुछ मैं आपको बताता हूं। एक तो नए
جو اپلائی کر رہے ہیں وہ کیسے کریں گے, اور جنہوں نے 30 ستمبر تک سے پہلے اپلائی کر دیا ہوا ہے, ان کو لائسنس مل گیا ہے لیکن انگلش ریکوائرمنٹ ابھی تک ان کی پوری نہیں ہوئی, ٹی ایف ایل کی طرف سے جواب بھی نہیں آیا, تو اب ان کا سٹیٹس کیا ہوگا, اب وہ کیا کریں گے, اس پہ میں بات کروں گا. تو دیکھیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ it is no longer possible to satisfy ELR by providing documentary evidence of qualification. اب 1 اکتوبر 2021 سے اس کے بعد یعنی 1 سے آنورڈ کوئی وہ ڈاکومنٹری ایویڈنس آف کوالیفیکیشن آپ سے نہیں لیں گے. کیا مطلب ہوا اس بات کا کہ مثلا پہلے آپ کہہ دیتے تھے کہ جی میرے پاس یہ کوالیفیکیشن ہے, میری ڈگری جو ہے اس کا لیول ایسا ہے جو کہ آپ کا جو ریکوائرڈ انگلش کا لیول ہے اس سے ایکول یا ابو ہے, اس طرح کی اب انہوں نے ایکسپٹ ہی نہیں کرنی, یعنی کوئی ایکویلنس سرٹیفکیٹ یا کوئی ڈگری کوئی چیز انہوں نے سرٹیفکیٹ ایکسپٹ نہیں کرنا. اسی طرح پہلے وہ یہ کرتے تھے کہ اپنے ان کے اپوائنٹڈ سکیور انگلش لینگویج ٹیسٹ پرووائڈرز تھے, جیسے ٹرینیٹی کالج تھا, وہ کہتے تھے کہ وہاں سے B1 لیول کے انگلش لینگویج کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ حاصل کریں. اب وہ بھی ختم کر دیا ہے, اس کو بھی وہ نہیں مانیں گے, یہ بات یاد رکھ لیں. لیکن پرانوں کے والے سے میں بات کروں گا, اس کو ذرا دھیان سے سنیں اس بات کو. جن لوگوں نے 30 ستمبر سے پہلے اپلائی کر دیا ہوا ہے ان کے لیے تھوڑا سا ڈیفرنٹ کیس ہے, وہ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن 1 اکتوبر کے بعد نہ تو کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس لیں گے, نہ ہی یہ جو سکیور انگلش لینگویج ٹیسٹ پرووائڈرز ہیں ان کا کوئی بھی سرٹیفکیٹ وہ ایکسپٹ کریں گے, بالکل نہیں کریں گے. اچھا, اب یہ بھی بات ایک اور یاد رکھ لیں کہ ٹرانسپورٹ فار لندن ول ایکسپٹ اے سرٹیفکیٹ ان ریسپیکٹ آف سکیور انگلش لینگویج ٹیسٹ provided to it no later than 28 October 2021, provided the test was taken on or before 30th of September 2021. اگر آپ نے وہ صرف ایک صورت میں وہ آپ کا سرٹیفکیٹ لے لیں گے اگر آپ نے جو ٹیسٹ ہے وہ 30 ستمبر 2021 سے پہلے دے دیا ہوا ہے ٹرینیٹی کالج سے یا کسی بھی جو ان کا یہ جو سروس دینے والے ہیں جو ان کا ریکگنائزڈ ادارہ ہے, اگر وہاں سے آپ نے انگلش لینگویج کا ٹیسٹ پاس کر لیا ہے اور وہ 30 تاریخ کو یا 30 ستمبر سے پہلے آپ نے پاس کر لیا ہے, تو پھر وہ جو سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ ان کو دے سکتے ہیں. لیکن اس کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ 28 اکتوبر 2021 ہے. 28 اکتوبر 2021 تک وہ ایکسپٹ کر لیں گے وہ والا سرٹیفکیٹ جو کہ آپ نے 30 ستمبر 2021 سے جو پہلے امتحان دیا تھا یا اس دن امتحان دیا تھا اس کے نتیجے میں آپ نے حاصل کیا. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. ادروائز کوئی ایکسپٹ نہیں کریں گے, یہ صرف وہ سرٹیفکیٹ ایکسپٹ کریں گے. لیکن اب وہ جو کوئی ایکویلنس سرٹیفکیٹ تو بالکل نہیں نا ایکسپٹ کرنا. پھر ایک دفعہ میں بتاتا ہوں کہ اب 1 اکتوبر کے بعد انہوں نے ایکویلنس سرٹیفکیٹ تو کسی صورت تک انہوں نے آپ کا ایکسپٹ نہیں کرنا. لیکن یہ جو ٹرینیٹی کالج فرض کر لیں ہے یا اس طرح کا کوئی اور پرووائڈر ہے ان کا ریکگنائزڈ, اس کا سرٹیفکیٹ تب وہ ایکسپٹ کریں گے اگر آپ نے ایگزام 30 ستمبر 2021 کو یا اس سے پہلے دیا ہے. تو اگر دیا ہے آپ کے پاس وہ سرٹیفکیٹ ہے تو 28 اکتوبر 2021 تک جمع کروا دیں. اب جو ٹی ایف ایل ہے, یہ جو ای ایل آر کی ریکوائرمنٹ ہیں یہ اصل میں 2 سیپریٹ اسیسمنٹس ہوں گی. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے سیرو کا ایگزام دینا ہے, وہ تو مسٹ ہے, لیکن جو آپ کی ریڈنگ اور رائٹنگ سکل ہے وہ اسی میں کور ہو جائے گی. سیرو تو سب نے دینا ہے نا, ٹھیک ہے, یہ مسٹ کر دیا. لیکن آپ نے انہوں نے جو اسیسمنٹ کرنی ہے وہ 4 چیزوں کی کرنی ہے: ریڈنگ, رائٹنگ, لسننگ اینڈ اسپیکنگ.
रीडिंग एंड राइटिंग का और कोई अलग से उन्होंने एग्जाम नहीं लेना, ये जो सीरू है उसी में ही वो कवर हो जाएगा। ठीक है, ये बात याद रखनी है कि जब सीरू देते हैं तो इसका उसमें अगर आप पास हो गए हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आप रीडिंग और राइटिंग में भी पास हो गए हैं। मगर जो लिसनिंग और स्पीकिंग है उसके लिए वो अलग से एक टेस्ट आपको देंगे, जो कि टीएफएल के जो टेस्ट सेंटर में होगा, उसकी अलग फीस भी होगी। लेकिन फिर बता रहा हूं कि रीडिंग और राइटिंग सीरू में ही वो कवर हो जाएगा। अच्छा, फिर देखें कि बोथ असेसमेंट्स विल नीड टू बी पास्ड। ये दोनों असेसमेंट क्या है बेसिकली? एक तो है ना रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग, और ये जो रीडिंग राइटिंग है ये किसमें कवर होगी? सीरू में। इसका मतलब है सीरू और लिसनिंग एंड स्पीकिंग, ये दोनों असेसमेंट पास करना जरूरी है। अगर आपने ये इंग्लिश यानी ये अगर पास करेंगे तब जाकर आपकी ईएलआर रिक्वायरमेंट जो है वो पूरी होगी। ये जो इसका लेवल है वो कौन सा है? वो B1 लेवल है। और ये अगर ईसोल लेवल के हवाले से बात करें तो उसका एंट्री लेवल 3 है। ये दोनों इक्विवेलेंट होते हैं। ठीक है, तो ये कोई इतना मुश्किल नहीं होता, ये कोई बहुत हाई लेवल की आपको इंग्लिश नहीं चाहिए होती। इससे बिल्कुल परेशान नहीं होना और घबराना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि देखें जो इंग्लिश लेवल का होता है यूके में, पहला है एंट्री लेवल 1, फिर एंट्री लेवल 2, फिर एंट्री लेवल 3। तो ये एंट्री लेवल 3 के इक्विवेलेंट है। B1 जो है एंट्री लेवल 3 के इक्वल है। इसके बाद आता है लेवल 1, फिर आता है लेवल 2। वो इन सबसे यानी लेवल 2 सबसे ऊपर है, उससे पहले लेवल 1 है, उससे पहले एंट्री लेवल 3 है, फिर एंट्री लेवल 2 है, फिर एंट्री लेवल 1 है। ये ऊपर से नीचे में आ रहा था। ये जो हमारा लेवल है वो B1 लेवल है, और ये दरअसल इसको ये पूरे यूरोप के हवाले से इन्होंने बनाया हुआ था। ये असल में उस पर ऑन द कॉमन यूरोपियन फ्रेमवर्क ऑफ रेफरेंस के लिए है ये, और इसमें ये चारों मॉड्यूल जो हैं वो कवर होते हैं, यानी रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग एंड लिसनिंग, ये चारों का ये लेवल होना चाहिए। फिर ये बात है कि ऑल एग्जिस्टिंग पीएचवी ड्राइवर्स एंड ऑल पीएचवी ड्राइवर एप्लीकेंट्स, यानी जो न्यू एप्लीकेंट्स हैं या जो एग्जिस्टिंग हैं, where applications were received on or before 30th of September 2021, ठीक है, जिनकी एप्लीकेशन 30 सितंबर 2021 से पहले रिसीव हो गई हैं और उन्होंने कोई सेटिस्फैक्टरी एविडेंस इंग्लिश के हवाले से अभी तक अगर जमा नहीं ना करवाया। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सारा कुछ उन्होंने कर लिया मगर एविडेंस कोई जमा ही नहीं करवाया। ठीक है, टीएफएल ने उनसे कहा, ईमेल की या लेटर लिखा कि हमें एविडेंस दें अपने इंग्लिश स्किल के हवाले से कि क्या आपकी इंग्लिश लेवल जो है वो B1 के इक्विवेलेंट है। अगर आपने अभी तक कोई जो है ये एविडेंस पेश नहीं किया तो अब वो कोई आपसे एविडेंस, मैंने पहले आपको बताया कि इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट तो आपके बिल्कुल भी वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन अगर वो जो ट्रिनिटी कॉलेज का सर्टिफिकेट है वो तो आप 28 अक्टूबर तक पेश कर सकते हैं। लेकिन अगर इन दोनों में से आपने पेश भी नहीं किया और है भी नहीं तो फिर आपको नए रूल्स के मुताबिक ये जो सीरू है इसका तो टेस्ट देना ही देना है, साथ लिसनिंग एंड स्पीकिंग का उनके सेंटर में जाकर लाजमी एग्जाम देना पड़ेगा। अब लिसनिंग और स्पीकिंग की जो असेसमेंट है वो क्या है और कैसे होगी, ये याद रख लें कि ये न्यू लिसनिंग एंड स्पीकिंग या स्पीकिंग एंड लिसनिंग असेसमेंट है और ये 15 से 20 मिनट की इंग्लिश कन्वर्सेशन है बेसिकली, और ये टीएफएल के ऑफिस में ही होगी। और ये भी याद रख लें कि वहां पे वीडियो लिंक के जरिए एक और कंपनी जो कि ग्लोबल लीडर हैं इस असेसमेंट के, वो आपसे ये एग्जाम, पीपल सर्च जो हैं वो आपसे ये एग्जाम लेंगे एक वीडियो लिंक के जरिए। लेकिन आपको इनके ऑफिस में जाना पड़ेगा, वहां पर वीडियो लिंक के जरिए आपका ये एग्जाम होगा और ये 15 से 20 मिनट की एक कन्वर्सेशन होगी।
اس کی جو کاسٹ آئے گی وہ 36 پاؤنڈ ہوگی. یہ بات آپ نے یاد رکھنا ہے. پہلی دفعہ اتنی ہے, اگر ریسیٹ ہوں گے تو وہ 16 پاؤنڈ ہے. ٹھیک ہے, یہ بات یاد رکھنی ہے آپ نے. جو یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ریڈنگ اور رائٹنگ کی جو اسیسمنٹ ہے وہ سیرو میں وہ کور ہو جائے گی. یہ بات میں نے پہلے آپ کو بتا دی ہے. ٹھیک ہے, تو ایویڈنس جو پرووائڈ کیے ہیں, ایویڈنس پرووائڈیڈ ٹو سیٹسفائی انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ, وہ اب اگلی بات یہ ہے کہ آپ نے ان کو پرووائڈ کیے. پہلی بات میں نے کی تھی کہ آپ نے پرووائڈ ہی نہیں کیے تو پھر کیا ہوگا. اگلی بات ہے اب بتانے لگا ہوں کہ اگر آپ نے پرووائڈ کی ہیں مگر انہوں نے وہ آپ کے سرٹیفکیٹ ٹی ایف ایل نے ایکسپٹ نہیں کیے تو پھر کیا ہوگا. پھر یہ ہے, پہلے پھر دوبارہ سنیں کہ اگر آپ نے ان کو اپنی انہوں نے جب آپ سے کہا تھا کہ اپنا انگلش لیول کو, انگلش لینگویج کو شو کریں, اس کے لیول کو شو کریں, تو آپ نے کچھ ایویڈنس ان کو دی. اگر تو آپ نے دی نہیں تو پھر تو آپ کو میں نے سمجھا دیا کیا ہوگا. اگر آپ نے دی مگر انہوں نے ایکسپٹ ہی نہیں کیا, بے شک انہوں نے بھی آپ کو نہیں بتایا, لیکن اگر انہوں نے آپ کو بتا دیے پھر یا جب بتائیں گے تو پھر کیا ہوگا. پھر آپ کو دونوں اسیسمنٹ سیرو اور سپیکنگ اور لسننگ کی لازمی دوبارہ کرنا پڑے گی. دوبارہ سے مراد آپ کو کرنا پڑے گی کیونکہ آپ نے جو پہلے اسیسمنٹ کا جو پروف دیا ہے وہ انہوں نے ایکسپٹ اگر نہیں کیا تو یہ کام آپ کو 31 مارچ 2023 سے پہلے پہلے کرنا پڑے گا. پھر یہ اگلی بات یہ ہے کہ اگر آپ یعنی پی ایچ وی ڈرائیور who did not provide documentary evidence by 30th September 2021 to satisfy the English language requirement will be contacted. وہ خود آپ سے رابطہ کریں گے اگر آپ نے 30 ستمبر 2021 تک آپ نے یہ ایویڈنس نہیں دیا تو ٹی ایف ایل آپ سے خود رابطہ کرے گا. اینڈ ول بی ریکوائرڈ ٹو انڈرٹیک, تو آپ کو یہ دونوں ٹیسٹ دینا پڑیں گے. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے اگر آپ نے بالکل دیا ہی نہیں. پہلے تھا کہ آپ نے دیا ہی نہیں, سوری پہلے یہ تھا, اس سے پہلے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے دیے اور انہوں نے ایکسپٹ نہیں کیے, لیکن اگر آپ نے دیے ہیں سوری دیے ہی نہیں ہیں تو پھر کیا کرنا پڑے گا. پھر آپ کو یہ 2022 تک 30 ستمبر 2022 تک دونوں ایگزام پھر دینا پڑیں گے. ٹھیک ہے, TFL will be writing to all existing PHV driver licenses and applicants for the assessments. وہ خود آپ کو بتائیں گے. پھر یہ بات میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دی ہے, جو یہ ایک پچھلی سلائیڈ میں یہ بات آپ کو بتا دی ہے کہ 30 ستمبر سے پہلے آپ نے یہ سارا کچھ اگر آپ جو ہے نا وہ کرنا ہے. اگر آپ نے کر دیا ہے تو کیا ہوگا, یہ میں نے چونکہ بتا دی ہے پہلے, لہذا اس کی اب دوبارہ ضرورت نہیں تھی. اچھا, اس کے علاوہ اب تیسری چیز پہ ہم بات کرنے لگے ہیں. ہم نے سیرو پہ بات کر لی پہلی, پھر ہم نے ای ایل آر پہ بات کر لی. اب ایک انہوں نے انٹروڈیوس کروایا ہے آن لائن سیف گارڈنگ اویئرنیس کورس. یہ جو کورس ہے یہ فری ہے اور آن لائن اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, یہ آن لائن آپ دیکھ لیں, کوئی مشکل نہیں ہے. اور یہ اگر آپ نے دیکھ لیا ہوگا, اس کو پڑھ لیا ہوگا دھیان سے اور توجہ سے, تو کیا ہوگا کہ آپ کو سیرو جو ٹیسٹ ہے اس کو کرنے میں بھی آسانی ہوگی. ہم لوگ بھی باقاعدہ اس کو تیار کر رہے ہیں سیرو کو, تو جب یہ بن جائیں گے تو ہم اناؤنس کر دیں گے, تو وہ موک ٹیسٹ آپ دیں گے تو یہ سیرو کا ٹیسٹ آپ کے لیے اٹیمپٹ کرنا آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ٹیکسی ڈرائیورز کے لیے بنیادی طور پر سیفٹی کے لیے یہ بنایا گیا ہے تاکہ ایبیوز کوئی نہ کسی کو کر سکے, ایکسپلائٹ نہ کر سکے, چلڈرن کو کوئی نگلیکٹ نہ کر سکے, اور جو ولنریبل ایڈلٹس ہیں ان کے بچاؤ کے لیے بیسیکلی یہ سارا کام سیف گارڈنگ کے لیے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب جو TFL expects all licenses to undertake the safeguarding awareness course at the earliest opportunity. وہ یہی ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ سب لوگ اس کو کریں, کیونکہ یہ کریں گے تو سیرو
جو ہے وہ آپ کر سکیں گے. لیکن جو جتنے بھی پرانے ایگزسٹنگ لوگ ہیں نا, ان کو بھی وہ انکرج کر رہا ہے کہ یہ لازمی کریں, یہ آپ کی سیفٹی کے لیے بھی ہے اور دوسروں کی بھی سیفٹی کے لیے ہے. پھر یہ ہے کہ یہ کورس اس نے بتا دیا, یہ جو آن لائن کورس ہے یہ آپ اپنے لیپ ٹاپ پر بھی کر سکتے ہیں, ڈیسک ٹاپ پر بھی کر سکتے ہیں, اسمارٹ فون, ٹیبلٹ, بالکل فری ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور جتنی دفعہ مرضی چاہیں کر لیں. اگلی جو بات ہے, جو چوتھی اور آخری بات ہے, وہ ہے ٹوپوگرافیکل ٹیسٹ. تو پہلے جو ٹوپوگرافیکل ٹیسٹ ہوتے تھے وہ مختلف سینٹرز میں, ٹی ایف ایل کے اپرووڈ سینٹر کئی تھے, ان میں ہوتے تھے. لیکن 1 نومبر 2021 سے صرف ان کے جو اپنے سینٹر صرف 2 ہیں ان میں ہوں گے. ٹھیک ہے, ایک ہے بیکر سٹریٹ اور دوسرا ہے ویسٹ کینزنگٹن. وہ خود ان کے جو اپنے سینٹرز ہیں صرف انہی جگہوں پہ یہ ٹیسٹ ہوا کرے گا. دوسری بات اس میں یہ تھی کہ جو پہلے اس کی فی بالکل نہیں ہوتی تھی, یعنی جو پرائیویٹ سینٹرز تھے وہ تو فیس لیتے تھے, لیکن بیکر سٹریٹ اور ویسٹ کینزنگٹن والے کوئی فیس نہیں لیتے تھے اس ٹیسٹ کی. مگر 1 نومبر کے بعد یہ جو فیس ہے یہ 36 پاؤنڈ 36 پاؤنڈ ہوا کرے گی, اور اگر دوبارہ بیٹھنا ہے تو 16 پاؤنڈ ہوگی اگر دوبارہ دے رہے ہیں ٹیسٹ. اور اس کے بھی صرف 2 ہی چانسز ہوتے ہیں. 2 چانس اگر آپ نے اویل کر لیے اور دونوں میں خدا نہ خواستہ فیل ہو گئے ہیں تو آپ کو نئے سرے سے اپلیکیشن آپ کو یہ پی سی او لائسنس کے لیے دینا پڑے گی. یہ جو ٹوٹل کاسٹ اس کی 3 ماڈیولز ہیں نا, اصل میں دیکھیں, ایک تو سیرو ہے 36 پاؤنڈ اس کے ہو گئے, ٹوپوگرافی کے 36 پاؤنڈ ہو گئے, سپیکنگ اور لسننگ کے 36 پاؤنڈ ہو گئے, تو یہ ٹوٹل 108 پاؤنڈ اس کے لیے آپ کو دینا پڑیں گے. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. اور اگر کسی ایک اسیسمنٹ میں بھی آپ کو دوبارہ بیٹھنا پڑا تو اس ایک کے لیے 16 پاؤنڈ ہے. اگر یہ تو تھا نیو ایپلیکیشن, اگر رینیول کرنی ہے تو یہ ہر ماڈیول کے لیے 36 پاؤنڈ ہے. لیکن رینیول کے لیے عام طور پر رینیول کے لیے آپ کو ٹوپوگرافیکل ٹیسٹ نہیں دینا پڑے گا, لہذا اس کے 36 پاؤنڈ نہیں ہیں. لیکن کچھ لوگوں کو جب وہ رینیو کریں گے اب تو ان کو انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ جو ہے وہ بھی پوری کرنا پڑے گی, لہذا 36 پاؤنڈ اس کے بھی دینا پڑیں گے. ٹھیک ہے, یعنی لسننگ اینڈ سپیکنگ کے لیے, اور 36 پاؤنڈ آپ کو سیرو کے لیے دینا پڑیں گے, یعنی ٹوٹل 72 پاؤنڈ. لیکن جس کو انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ جس نے پہلے ہی پوری کی ہوئی ہے وہ جب رینیو کروائے گا تو اس کو صرف سیرو جو ہے وہ کرنا پڑے گا, یعنی اس کو صرف 36 پاؤنڈ ہی دینا پڑیں گے. اب میں اس کی سمری کر دیتا ہوں جلدی کہ یہ جتنی ریکوائرمنٹ ہیں, اور میں اس کو شروع سے ہی بتا دیتا ہوں. نمبر 1 کہ ایج کتنی ہونی چاہیے, 21 سال یا اس سے بڑا ہونا چاہیے. اپر ایج اس کی کوئی نہیں ہے, یہ تو بنیادی پہلی ریکوائرمنٹ ہے. دوسری ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس ڈی وی ایل اے یعنی ڈرائیور اینڈ وہیکل لائسنسنگ ایجنسی کا آپ کے پاس لائسنس ہونا چاہیے, یا آپ کو ناردرن آئرلینڈ کا ہونا چاہیے, یا یورپین یونین کا ہونا چاہیے, یا ای ای اے کیا ہے کہ یہ یورپین یونین کے علاوہ بھی کچھ ایسے ممالک ہیں جو یورپین یونین کا حصہ تو نہیں ہے مگر پھر بھی ان کے ساتھ ان کے جو لائسنسز ہیں وہ یو کے ایکسپٹ کرتا ہے. سو یہ لائسنس آپ کے پاس اگر ہے تو آپ ایلیجیبل ہیں, اور وہ بھی کتنے 3 سال اگر یہ لائسنس پرانا ہے تو پھر آپ یہ پی سی او لائسنس کو اپلائی کرنے کے لیے ایلیجیبل ہیں. تو یہ دونوں ایک تو ایج کے حوالے سے بات ہو گئی, دوسری آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے 3 سال پرانا. تیسری بات یہ ہے کہ رائٹ ٹو ورک اور رائٹ ٹو لیو ہونا چاہیے. یو کے میں رہنے کا اور کام کرنے کا آپ کے پاس رائٹ ہوگا, تب آپ یہ کر سکتے ہیں. چوتھی بات یہ ہے کہ آپ فٹ اینڈ پراپر ہیں. فٹ اینڈ پراپر کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا کوئی کرمینل ریکارڈ نہیں ہے, آپ آنیسٹ ہیں. اپنی اتھارٹیز جتنی بھی یعنی ٹی ایف ایل ہے یا دوسری اتھارٹیز ہیں جن کے ساتھ آپ ڈیل کر رہے ہیں, آپ ان کے ساتھ آنیسٹ ہیں, جھوٹ نہیں بول رہے, اور آپ کا کوئی کرمینل ریکارڈ نہیں ہے.
اس کا مطلب ہے کہ آپ فٹ اینڈ پراپر ہیں. تو فٹ اینڈ پراپر ہونا لازمی ہے. اس کے لیے کیسے چیک ہوگا کہ آپ فٹ اینڈ پراپر ہیں؟ فٹ اینڈ پراپر ہونے کے لیے جو چیک ہے وہ یہ ہے کہ اس کا آپ کو ایک سرٹیفکیٹ جو ہے وہ لینا پڑے گا. اور یہ 3 طرح کے بیسیکلی سرٹیفکیٹ ہوتے ہیں جو کہ کریمنل ریکارڈ جو ہے وہ آپ کا چیک کرتے ہیں. ایک بیسک لیول کا ہوتا ہے, ایک سٹینڈرڈ ہوتا ہے اور ایک انہانسڈ ہوتا ہے. تو اس کے لیے پی سی او لائسنس لینے کے لیے آپ کے پاس جو کریمنل ریکارڈ کو چیک کرنے کے لیے سرٹیفکیٹ ڈی بی ایس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے, وہ انہانسڈ ہونا چاہیے. یعنی یہ ہائر لیول کا چیک ہوتا ہے جس میں کسی طرح کی خدا نخواستہ اگر کوئی بھی کریمنل ایکٹیویٹی ہے اس کا ریکارڈ ہوتا ہے, کسی طرح کے آپ کو وارننگ یا کاشنز ملے ہوئے ہیں وہ بھی اس میں درج ہوتے ہیں. تو وہ انہانس سرٹیفکیٹ آپ کو پیش کرنا, یہ وہ ٹی ایف ایل جب آپ اپلائی کریں گے تو وہ آپ کے بہاف پر خود کرتے ہیں. یہ یاد رکھنی ہے بات آپ نے. 5ویں بات یہ ہے کہ فزیکلی یعنی میڈیکلی بھی آپ کو فٹ ہونا پڑے گا. اگر میڈیکلی فٹ ہیں یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کو ڈرائیونگ سے روک رہی ہے, کوئی ایسی بیماری جس کے نتیجے میں آپ ڈرائیونگ نہیں کر سکتے, تو اگر وہ ہے تو پھر آپ ایلیجیبل ہی نہیں ہے پی سی او لائسنس کو اپلائی کرنے کے لیے. تو یہ آپ کی جو اپلیکیشن ہوتی ہے اس کا ایک حصہ ہے جو کہ آپ کے جی پی نے پر کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میڈیکل ریکوائرمنٹس آر ڈی وی ایل اے گروپ 2 میڈیکل اسٹینڈرڈ. اس کے مطابق وہ جی پی آپ کو کچھ فیس لیتا ہے اور وہ آپ کو پر کر کے دے دیتا ہے. اگر آپ کے ریکوائرمنٹس وہ بالکل صحیح ہوں, آپ میڈیکلی فٹ ہیں, تو پھر آپ پی سی او لائسنس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. 6ٹھی بات یہ ہے کہ آپ کا ٹوپوگرافیکل سکل اسیسمنٹ ہوتی ہے. یعنی آپ یعنی your ability to select and plan a route, read a map and identify the location. یہ باقاعدہ ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ سکل ہے جو کہ ہم لوگ بھی کرواتے ہیں. ٹوپوگرافیکل اسیسمنٹ جو ہے یہ باقاعدہ اس کے روٹس کو ڈرا کرنا ہوتا ہے, پلان کرنا ہوتا ہے. اس کو عام طور پر لوگ جو ہے نا وہ نارملی بڑا معمولی لیتے ہیں لیکن فیل ہو جاتے ہیں. اس کے صرف 2 ہی چانس ہوتے ہیں, اس لیے اس پر بھرپور توجہ دینی چاہیے, محنت سے اس کی تیاری کرنی چاہیے. اس پہ یہ خاصا ٹائم ٹیکنگ یہ چیز ہوتی ہے, تو اس کو بھی پاس کرنا ضروری ہے. اور 7ویں بات یہ ہے کہ یہ جو ابھی بتایا تھا آپ کو کہ سیرو اب انہوں نے مسٹ کر دیا ہے پبلک سیفٹی اور کسٹمر سروس کے لیے. 8ویں بات جو میں نے اب سمری کے طور پہ چونکہ ساری باتیں بتا رہا ہوں تو اس کے لیے یہ ہے کہ انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ ہے. اسپیکنگ اور لسننگ ہونی چاہیے, ریڈنگ اور رائٹنگ ہونی چاہیے. تو اسپیکنگ اور لسننگ کے لیے الگ ایگزام ہوتا ہے اور اس کا لیول B1 ہوتا ہے, لیکن ریڈنگ اور رائٹنگ جو سکل ہے وہ سیرو جب آپ کریں گے اسی میں ہی کور ہو جاتی ہے. اس کی تفصیل میں پہلے بیان کر چکا ہوں اور یہ ساری میں نے یہ بات آپ کو بتا دی ہے. 9th بات یہ ہے کہ آپ کو یہ پہلے بتا چکا ہوں کہ applicants are also expected to undertake online and free safeguarding awareness course prior to undertaking the SIRU assessment. ٹھیک ہے, سیرو اسیسمنٹ سے پہلے یہ خود سے فری ایک کورس آن لائن موجود ہے, یہ آپ کو کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, تو ہم یہاں پر آپ کی یہ ہیلپ کر سکتے ہیں کہ ٹوپوگرافیکل سکل اسیسمنٹ جو ٹوپوگرافیکل کا جو پارٹ ہے اس کی مکمل طور پہ ہم تیاری کرواتے ہیں. لسننگ اور سپیکنگ کی بھی ہم تیاری کروائیں گے اور سیرو اسیسمنٹ کی بھی ہم فل تیاری کروائیں گے. آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 07404026479 پر. یعنی میرا نام احمد نعمان صادق ہے, پھر نمبر بتا رہا ہوں 07404026479. ٹھیک ہے, یہ کمپلیٹ ہو گیا. میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہ رہا تھا, میں آپ کو ایک اور چیز بتا دیتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ یہ ہے وہ ہینڈ بک یہ جو کہ سیرو کے لیے ضروری ہے اور یہ 52 پیجز ہیں. یہ آن لائن اویلیبل ہے اور میں ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دے دوں گا. اسی طرح
ऑनलाइन जो असेसमेंट है वो यही सारी चीज आप इस तरीके से भी यहां से देख सकते हैं। ये एक और लिंक मौजूद है, सेफ्टी, इक्वलिटी एंड रेगुलरिटी अंडरस्टैंडिंग असेसमेंट का जो लर्निंग मटेरियल है, ये ऑनलाइन गाइड समझ लें कि ये मौजूद है और ये बुक की सूरत में भी मौजूद है। इसी तरह जो ऑनलाइन जो मैंने आपको बताया कि एक कोर्स इन्होंने सेफ गार्डिंग का किया है, वो ये कोर्स है, इसकी 27 स्लाइड्स हैं, ये आगे आगे करके ये भी आप देख सकते हैं। चलिए जी, ये हमने काफी लंबा हो गया, लेकिन इसको अगर किसी को कोई समझ ना आई हो बात तो दोबारा इस वीडियो को देखें। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में लिख कर बाकायदा क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि उसका जवाब दूं। थैंक यू वेरी मच।